बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे असद उमर सियासत ही छोड़ गए। दूसरा, अब इमरान खान को दबाव में लाने के लिए एक नई कोशिशें शुरू हो चुकी हैं। और तीसरा, निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इंतकाल। सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि इंतहाई अफसोसनाक खबर है कि निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आज़म खान इंतकाल कर गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के उनके इंतकाल के बाद का निगरान काबीना भी तहलील हो गई है। आज़म खान को गुज़िश्ता शब अस्पताल लाया गया जहां वो जानबर ना हो सके, और तर्जमान अस्पताल के मुताबिक आज़म खान कल रात दिल की तकलीफ पर अस्पताल लाए गए थे और इनकी तबीयत रात ही से तशवीशनाक थी और वो आर्ज़ा कलब में मुब्तला थे। और इसके साथ ही निगरान काबीना जो है वो तहलील हो गई है और अब जो इख्तियारात हैं वो सारे गवर्नर इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि आइन में अभी तक आइनी माहिरीन इस सोच विचार में है कि क्या किया जाए। तो ये अब फजलुर रहमान साहब की आप कह लें कि मज़ीद मोजे इस तरह के निगरान जो गवर्नर है वो KP के वो जनाब के ख़ास आदमी हैं। और दूसरा, आपने ये भी देखा होगा कि ये पूरे का पूरा लाओ लश्कर हेलीकॉप्टरों पर सैरे कर रहा है सरकारी खर्चे पर, लेकिन कोई मीडिया पर्सन, कोई एंकर पर्सन इस पर बात नहीं की किसी ने भी। वही जो दूसरे लोग वीलॉग करते हैं उन्होंने बात की थी इस पर, या मीडिया ने इस पर बात नहीं की थी। तो ये अब आप समझ लें कि यहाँ ये KPK के इलेक्शन मुलतवी होने की तरफ जाएंगे, क्योंकि KPK में तो क्लीन स्वीप नज़र आ रहा है। तो अब ये पूरा खुला कर खेल खेलेंगे जो नज़र आ रहा है। और दूसरी, जो मैंने पहले बात की थी कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं असद उमर, वो सियासत को मुकम्मल तौर पर छोड़ने का उन्होंने ऐलान किया। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर उन्होंने ये ऐलान किया और सियासत से किनारा कशी का उन्होंने मुकम्मल तौर पर ऐलान किया। उन्होंने कहा, एक दहाई से ज़्यादा अवामी ज़िंदगी गुजारने के बाद सियासत को मुकम्मल तौर पर छोड़ने का फ़ैसला किया है और PTI की बुनियादी रुकनीत से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। अब ये बात असल में ये है कि ये सवालात तो वैसे पहले ही उठे हुए हैं कि जो बंदा है तहरीक इंसाफ का, उसको हर तरीके से प्रेशराइज किया जा रहा है सिर्फ एक शख्स को वज़ीर आज़म बनवाने के लिए, कि कई जो भी लोग समझे जाते हैं कि ये अपनी सीट हर सूरत निकाल लेंगे, उनको तो हर सूरत तहरीक इंसाफ छुड़वानी है। तो मकसद ये है कि वो बात वही ले आते हैं 9 मई वाली। भाई 9 मई वाले तो सब लोग मजम्मत करते हैं, लेकिन उनके असल मुजरिम, असल जो लोग थे, जो बेनिफिशरी हैं उसके, उनको आपने कटहरे में नहीं लाए, ना उस पर कोई ऐसी तहकीकात की गई। और आप देख रहे हैं कि मुसलसल क्रैकडाउन जारी है। उसी हवाले से नई फहरिस्त तैयार की गई है, क्योंकि जनाब को वज़ीर आज़म चौथी मरतबा बनवाना है। उसके बाद अदालतों से भी फैसले लिए जाएंगे कि जनाब वो बिल्कुल पाक बाज साफ़ है। इसलिए ये सारा काम, ये सारा खेल रचाया जा रहा है, क्योंकि इमरान खान दबाव में नहीं आ रहे और ना ही इमरान खान दबाव लेने के लिए तैयार है। इमरान खान जेल में बैठे भी कह रहे हैं कि मैं जेल में एडजस्ट कर चुका हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये मुखालफिन के लिए जो है वो दर्द सर बन चुकी है। तो इसलिए, क्योंकि नून लीग के पास तो ये मामला बने हैं कि उन्होंने अपने उम्मीदवारों के लिए तारीख में तोसी की है कि उनके उम्मीदवार ही नहीं आ रहे लड़ने के लिए। और एक जमात आपके सामने है जिसके पास हज़ारों लोग मौजूद हैं, दरख्वास्तें मौजूद हैं, और एक जमात ऐसी है जिसको तारीख में तोसी करनी पड़ रही है कि हमारे लोग नहीं पूरे हो रहे। तो ये चीज़ें हैं, ये अब इनका पोल खुल चुका हुआ है कि ये किसी सूरत जीत नहीं सकते। अवामी वोटिंग से, अवाम की राय से ये किसी सूरत शिकस्त इनका मुकद्दर बन चुकी है। लेकिन चूँकि हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पर बैठ कर आए हैं, और इसीलिए अगर ये इतने दिलेर और इतने ही बहादुर हैं, जैसे इमरान खान ने जब अदम एतमाद आई तो उन्होंने कहा कि मैं असम्बलियाँ तोड़ता हूँ, इलेक्शन में चलते हैं, मैदान में मुकाबला होगा। तो इतने ही दिलेर हैं कि इमरान खान को बाहर निकालें और उन्हें भी जलसे की इजाज़त दें। चले उन्हें बाहर नहीं निकालना तो तहरीक इंसाफ को जलसों की इजाज़त दे दें। आप देखें कि तहरीक इंसाफ को कार्नल मीटिंग्स की भी इजाज़त नहीं दी जा रही। उसके बावजूद इनकी ये हालत है कि इनको उम्मीदवार नहीं मिल रहे। और दूसरी जानिब नाहल तरीन साहब को जमात में जो बंदा होता है उनको कहा जाता है कि ये 2 जमातें हैं, इनमें से किसी जमात में चले जाओ।
تو مقصد یہ ہے کہ ان کی دال نہیں گل رہی اور عوام 8 فروری کا جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے کہ ووٹ کی طاقت سے ہم انہیں بتائیں گے. تو یہ تو اب ان کے لیے انتہائی مشکل مرحلہ بن چکا ہے. اور تحریک انصاف نے یہی باتیں کی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ دینے میں نگران حکومت اور الیکشن کمیشن کا کردار ہے. اب بتائیں یہ بھی آئینی ادارے ہیں, یہ کیوں نہیں اپنا کام صحیح طریقے سے کر رہے؟ ان پر سوالیہ نشان ہے. کیا عدالتیں بلا کر پوچھ رہی ہیں؟ سب کہتے تھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئیں گے تو آئین کی بالادستی ہوگی, قانون کی بالادستی ہوگی. کہاں پر ہے؟ مردہ لوگوں کے حوالے سے سماعتیں ہو رہی ہیں, کیسے سنے جا رہے ہیں. زندہ لوگوں کو آپ نے عجیب سے رحم و کرم پر چھوڑا ہوا ہے. نگران حکومت اور تحریک انصاف کا کہنا ہے نگران حکومت اور الیکشن کمیشن کا کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تحریک انصاف کو سیاسی اجتماعات کی اجازت سے محروم رکھنے اور قائدین و کارکنان کی جبری گمشدگیوں میں مجرمانہ صورتکاری کرنے والوں کو آئین کا ذکر کرنا زیب نہیں دیتا. بات تو ٹھیک ہے, یہ کون سے آئین کی بات کر رہے ہیں جو اپنی مرضی, جو ان کو تھوڑی سی جہاں پر فیور ہو رہی ہو وہاں پر آئین کی بات آ جاتی ہے. تو یہ چیزیں چونکہ قوم دیکھ چکی ہے, یہ ہم کو سوچنا ہوگا کہ قوم یہ چیزیں جان چکی ہے. اور جس کو آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ یوتھ ہے, یہ اور یہ سارے لوگ اس کے ساتھ جڑے ہیں, عمران خان نے کوئی جادو کر دیا ہے, تو جادو نہیں ہے جناب, حقائق پر بات ہو رہی ہے. جب حقائق سے آپ نظریں چرائیں گے تو چاہے مرزا انجینئر لانچ کریں, چاہے کسی کو بھی لانچ کریں. تو رہی مرزا انجینئر کی ایک اور کلپ ان کا وائرل ہوا ہے کہ عمران خان کا کیا کردار ہے. اور بھائی تمہارا کیا کردار ہے یہ بتاؤ. پہلے تو ہم بڑے ادب و احترام سے اس سے بات کر رہے تھے, یہ بندہ یہ بتائے کہ اس کا کیا کردار ہے. اس نے پاکستان کے نامور ترین علماء کی کردار کشی کی, ان کو چیلنج کرتا رہا. مفتی منیب الرحمان میں نام لے چکا ہوں, مفتی منیب الرحمان سمیت بڑے لوگوں کو یہ چیلنج کرتا رہا, یہ ہیں, یہ ہیں. یہ بتائے یہ کیا ہے؟ یہ عمران خان کی بات کر رہا ہے. عمران خان کے بارے میں یہ بتائے کہ اس کا کوئی ایک اقدام عمران خان کے برابر کا ہو. عمران خان نے فلائی کاموں کی طرف جب آیا, شوکت خانم جیسا عظیم الشان ہسپتال بنایا. میں پچھلے ویلاگ میں بھی بات کر چکا ہوں. اور کردار کسے کہتے ہیں؟ انسانیت کی خدمت کو ہی کردار کہتے ہیں. آپ کی طرح جو اپنا دین بیچ کر اور پھر آ کر چرب زبانی سے آپ کسی پر کیچڑ اچھالیں تو وہ ٹھیک ہے, تمہارے اسٹوڈنٹ اور دوسروں کے لونڈے لپاڑے. اس کی زبان چیک کریں آپ مرزا انجینئر کی, جو کہ میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا کہ اس بندے کے تو کولو فیل میں تضاد ہے. یہ بندہ صحابہ پر بات کرتا ہے, صحابہ کرام پر, اور اس انداز سے بات کرتا ہے. اور دوسری جانب یہ بندہ کسی کے خلاف بھی بد زبانی کرتا ہے اور دوسروں کو کہتا ہے لونڈے لپاڑے. اور یہ کہتا ہے میں پھکی دے دی میں نے. اور تیرے پاس بھی قیامت تک کا ٹائم ہے. عمران خان جتنا قد تو بنا, ایک شوکت خانم جیسے ہی بنا دے. اس نے تو 3 شوکت خانم بنائے ہیں. کوئی ایک چیز تو بنا. اگر وہ کرکٹ میں کھیلا تو اس نے ایک بڑا نام, تم عالم دین, تم نے اسکالرشپ تم نے پتہ نہیں کہاں سے کی ہے اسکالرشپ, یہ بھی نہیں ہمیں پتا. اور دوسری میں آپ کو بات بتاؤں, یہ مرزا صاحب جو ہیں یہ ایک کوئی کام ان کے قد کے برابر کر دیں. وہ سیاست میں آئے, انہوں نے روند کر رکھ دیا دوسروں کو. ٹھیک ہے, کرکٹ کی تاریخ میں بڑا نام ہے, تم کو تو پاکستان سے باہر جانتا کوئی نہیں ہے. یوٹیوب کے علاوہ تمہاری قسمت اچھی ہے کہ تمہیں یوٹیوب جیسا پلیٹ فارم مل گیا, ورنہ اس کے علاوہ تمہیں جانتا کون تھا. اور تم بات کرتے ہو عمران خان کی. جو بندہ اٹھتا ہے جس کو کسی بات کا علم بھی نہیں ہے, وہ اٹھتا ہے عمران خان پر بات کر رہا ہے. وہ جناب اٹھ رہا ہے تو وہ بات کر رہا ہے عمران ریاض خان پر, جو صحافتی دنیا کا بہت بڑا نام ہے. جو بندہ اٹھ رہا ہے وہ ارشد شریف شہید کے پر بات کر رہا ہے, جبکہ اپنے پلے اس کے کرتوت نہیں ہے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا, ذات کی کوڑ کلی تو چھتیریاں نو جپے. یہ ان کا معاملہ ہے. تو باقی آپ سمجھ گئے ہوں گے, میں زیادہ بات ان پر اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا ہے کہ یہ 2 نمبر ہے. ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ ہے کہ یہ مولوی 2 نمبر ہے. تو یہ ساری چیزیں, یہ اچھل کود اس لیے ان کی شروع ہوئی ہے. اور جتنی یہ اچھل کود کریں گے ان کو بھی ایسے ہی جواب ویڈیو میں ملے گا. یہ اس لیول کا بندہ ہے کہ اس کو مفتی طارق مسعود جو ہے وہ جیلم میں گیا ایسے مناظرہ کرنے, تو یہ گھر سے باہر نہیں نکلا اور کہتا ہے جی میرے پاس تو آئے نہیں. اور انہوں نے وہاں سے ویڈیوز بھیجی کہ میں آیا ہوں یہ مناظرہ کرنے کے لیے اس بندے کے ساتھ. تو بات اتنی بڑی کرتے ہیں, پلے ان کے کرتوت نہیں ہوتی. تو جو قوم کی سب سے بڑی امید ہے یہ قوم سے وہ چھیننا چاہتا ہے.
اور اس کو لانچ کیا گیا ہے. ایسے کہ ہیں اس کی زبان دکھتی ہے چوروں ڈاکوؤں کے خلاف بات کرنے کے لیے. جو ان کو پاک پوتر بنایا جا رہا ہے اس پر بات نہیں کرے گا یہ، کیونکہ اس کو لانچ اس لیے کیا گیا ہے، اس کو لایا گیا ہے باقاعدہ پلاننگ کے تحت. پہلے اس سے یہ باتیں کروائی گئی، پہلے علماء کے خلاف باتیں کروائی گئی، اور اب اس پر بات کر رہا ہے یہ. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.